बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, हम कुरान मजीद से अंबिया अलैहिस्सलाम की कहानियाँ लेकर आपके सामने एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं और हम आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कहानी सुना रहे हैं, जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक बड़ी तवील सफ़र के बाद मिस्र वापस पहुंच चुके हैं और फ़िरौन के दरबार में हैं इस वक्त, और फ़िरौन को उन्होंने अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया है। और हमने यहाँ से अपनी कहानी का आगाज़ करना है कि फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये सारी नसीहतें और अल्लाह का पैगाम सुनने के बाद उनका क्या जवाब दिया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन ने कहा कि तुम्हारी तो कोई हैसियत ही नहीं है और तुम तो हमारे ग़ुलाम हो और हमारे मुजरम हो, हमसे भागे हुए बंदे हो। तो हज़रत मूसा ने उनको कहा कि ऐसी बात नहीं है, तुम मेरी बात का इनकार करके बच नहीं सकते। और ज़ाहिर है कि हज़रत मूसा के साथ हज़रत हारून भी थे और वो भी उनकी मदद कर रहे थे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब फ़िरौन ने उनका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, तो फिर अल्लाह ताला के हवाले से हज़रत मूसा ने कहा कि मैं तुम्हें ये यकीन दिलाने के लिए कि मैं वाकई अल्लाह ताला की तरफ से भेजा गया हूँ, कुछ निशानियाँ दिखाता हूँ। और उन्होंने अपना वो जो असा है, जो लाठी थी उनके पास, वो ज़मीन पर फेंकी और वो उसी तरीके से सांप बन गई, बड़ा सांप बन गया। और वो सांप फ़िरौन की तरफ बढ़ने लगा। सारे दरबार में खलबली मच गई, ये क्या हो गया, हाहाकार मच गई। हज़रत मूसा एक कदम आगे बढ़े और जाकर उन्होंने असा को उसी तरीके से पकड़ लिया, वो दोबारा लाठी बन गई। ये एक तरह से निशानी थी हज़रत मूसा की तरफ से कि मेरे हाथ में वो ताकत है कि अगर ये बेकाबू होगी तो ये तुम्हें खा जाएगी, ये तुम्हें नहीं छोड़ेगी। तो तुम्हारी ज़िंदगी इसी में पोशीदा है कि मेरे हाथ की ताकत उसके तुम्हारी मुखालफ ना हो। और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दूसरी निशानी दिखाई, अपना हाथ बगल में डाला, सामने निकाला और वो एक चमकता हुआ हाथ था, चांद की तरह रोशन हाथ था। फिर एक दरबार में खलबली मच गई। लोगों ने देखा कि मूसा वाकई एक नई निशानियाँ लेकर आए। लेकिन बड़े मज़े की बात, फ़िरौन से डरा नहीं और मजाक उड़ाना फिर शुरू कर दिया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का। और मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, अच्छा अब मुझे पता चला कि तुम यहाँ से जाकर क्या करते रहे हो, तुम तो जादू सीखते रहे हो और ये जादू के करतब लेकर मेरे पास आ गए हो। और तुम क्या ये समझते होगे कि इस जादू के ये छोटे छोटे जो तुमने करतब दिखाए हैं, इससे मुझे राम कर लोगे, इससे मुझ पर रोब डाल लोगे और अपनी बात मुझे मना लोगे? नहीं, ये तुम्हारे इस तरह के जादू के करतब तुम्हें दिखे, मेरे इस मुल्क में इससे भी बड़े बड़े जादूगर हैं। मूसा ने कहा, अच्छा तो लाओ, तुम अपने जादूगरों को लाओ, अभी पता चल जाता है कि जादू किसके पास है। मेरे पास जादू नहीं है, ये अल्लाह ताला की तरफ से मैं निशानियाँ लेकर आया हूँ। फिर उन्होंने कहा कि मेरे पास इसका भी हल है और मैं अभी एक दिन मुकर्रर करता हूँ और उस दिन तुम भी आना और मैं भी अपने जादूगर लाऊंगा। और सब दरबार के सामने जो इनको तुमने अभी अपने करतब दिखाया कर बड़ा मशहूर कर लिया है, बड़ा उनको पर रोब डाल लिया अपना, तुम्हारा सारा जो असल हकीकत है वो उस दिन लोगों के सामने ज़ाहिर हो जाएगी कि तुम सिवाय एक जादूगर के और कुछ नहीं। हज़रत मूसा ने कहा कि नहीं, चले मैं तुम्हारी बात मानता हूँ, तुम दिन मुकर्रर करो, बुलाओ अपने सारे जादूगरों को और पता चल जाएगा उस दिन कि मैं जादूगर हूँ या अल्लाह का नबी हूँ और अल्लाह का रसूल हूँ। तो उस दिन फिर उस वक्त तय हो गया कि एक दिन मूसा भी आएंगे और फ़िरौन के लोग भी आएंगे और दरबार में या मैदान में इसका मुजाहरा होगा कि मूसा अलैहिस्सलाम जादूगर हैं या वाकई कोई अल्लाह के रसूल है। तो जनाब फिर एक दिन मुकर्रर हो गया और जब वो दिन आया तो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दरबार में हाज़िर हो गए। अब जादूगर भी वहाँ पर थे, उनके साथ फ़िरौन ने बड़ा तय किया हुआ था कि देखो ये आ गया जादूगर, तो तुमने इससे बड़ा मुजाहरा करना है,
ایسا مظاہرہ کرنا ہے کہ سب کو پتہ چل جائے کہ موسیٰ کی حیثیت کچھ بھی نہیں ہے، یہ ایک چھوٹا سا جادوگر ہے. تو انہوں نے، اور اگر تم نے ایسا کر لیا تو ہم تمہیں بہت انعام دیں گے. جادوگروں نے کہا کہ بالکل ہم موسیٰ کو شکست دیں گے اور اس کا سب کے سامنے جادو ختم ہو جائے گا. تو یہ ساری میٹنگ ہونے کے بعد وہ بہت ہی جادوگر جو ہیں بڑے زبردست، انہوں نے کپڑے وپڑے پہنے ہوئے اور بہت اپنے آپ کو انہوں نے بڑا دکھانے کے لیے، روپ دکھانے کے لیے وہاں پر حاضر ہو گئے. اور انہوں نے کہا کہ موسیٰ آؤ، تم بھی آؤ اور پھینکو اپنا عصا پھینکو اور جو بھی تم نے کرتب دکھانا ہے کرو. حضرت موسیٰ نے، ظاہر انہوں نے کہا ہوگا کہ میں کوئی کرتب دکھانے نہیں آیا، میں تو اللہ کا پیغام لے کر آیا ہوں، اور تم نے جو کرنا کرو. تو جادوگروں نے کیا کیا، انہوں نے ہاتھ میں رسیاں پکڑی تھیں، انہوں نے رسیاں پھینکی. وہ ساری رسیاں، ظاہر ہے کہ وہ جتنے بھی جادوگر تھے، 2 تھے، 4 تھے، 5 6، جتنے بھی، ہم تعداد تو نہیں آپ کو بتا سکتے، اللہ تعالیٰ نے نہیں بتایا ہمیں. تو وہ جو بھی جنہوں نے پھینکی رسیاں، وہ ساری رسیاں سانپ بن گئی. یعنی کہ اس طریقے سے انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس کرتب کا توڑ دکھا دیا کہ یہ جو لاٹھی کو سانپ بنا دینا اور یہ رسی کو سانپ بنا دینا، یہ جادو کا ہے. دیکھو ہم جادوگر ہیں، ہم نے کر دکھایا. موسیٰ بھی جادوگر ہے، اس نے لاٹھی پھینکی اور وہ سانپ بن گئی. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی پہلے تو تھوڑے سے جھجکے، تھوڑے سے ان کو ہوا کہ یار یہ تو جو میں نے کیا انہوں نے کر دکھایا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ذہن میں یہ وحی کی کہ آپ اپنا عصا ڈال دیں. انہوں نے اپنی لاٹھی پھینک دی. اب جو لوگوں نے دیکھا کہ وہ لاٹھی ایک بہت بڑا سانپ بن گئی اور وہ تیزی سے ان سانپوں کی طرف بڑھی، جو رسیاں انہوں نے پھینکی تھیں ان کی طرف بڑھیں، اور وہ ساری رسیوں کو جو سانپ بنے ہوئے تھے ان کو کھا گیا. یعنی کہ حضرت موسیٰ کے عصا پھینکنے سے جو بڑا سانپ بنا تھا، جو اژدہا بنا تھا، وہ سانپ بن گیا اور وہ اس نے سارے ان کی سانپ کو، رسیوں کے جو سانپ تھے سب کو کھا لیا. اب یہ ایک بہت میننگ فل بات تھی. حضرت موسیٰ کا جو معجزہ ہے وہ ان کے سارے کرتبوں پر بھاری ہے. اب جو جادوگر تھے وہ تو جادو جانتے تھے، ان کو پتہ چلا کہ یہ تو جادو نہیں ہے، حضرت موسیٰ نے جو کچھ کیا ہے یہ تو جادو نہیں ہے. اس جادو نے تو ہمارے جادو کو ہی ختم کر دیا، ہماری اس رسیوں کو ہی کھا گیا. انہوں نے اسی وقت بہت حیران ہو کر کہا کہ موسیٰ، فرعون سے مخاطب ہو کر کہا کہ یہ جادو نہیں ہے. ہم جانتے ہیں جادو کیا ہوتا ہے، جادو سے چیز کی حقیقت نہیں بدلتی. یعنی کہ انہوں نے جو رسیاں پھینکی تھیں وہ سانپ نہیں بنی تھیں، سانپ نظر آ رہی تھی. لیکن موسیٰ نے جو اپنا عصا پھینکا وہ فی الواقعی سانپ تھا، اسی لیے وہ اس نے ساری رسیوں کو کھا لیا. یعنی کہ ان کا جادو تھا اور موسیٰ کا معجزہ تھا. انہوں نے کہا کہ فرعون کو کہا کہ بادشاہ سلامت، یہ جادوگر نہیں ہے، اور ہم گواہی دیتے ہیں کہ موسیٰ جادو سے یہ سب کچھ نہیں کر رہا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے سارا کچھ کر رہے ہیں، اور ہم اللہ تعالیٰ کے حکم سے آگے سر جھکاتے ہیں، ہم نہیں اس کا مقابلہ کر سکتے. اب فرعون نے جب دیکھا کہ یہ تو معاملہ ہی الٹا ہو گیا، میں تو اس لیے جادوگروں کو لایا تھا کہ موسیٰ شکست کھائے اور سب کے سامنے اس کی حقیقت واضح ہو جائے. فرعون کو بہت غصہ آیا. اس نے کہا کہ تم نے میرے حکم سے پہلے ہی یہ سارا کچھ اعلان کر دیا، میں تمہیں ایسی سزا دوں گا کہ تمہیں لگ پتہ جائے گا. انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں جو مرضی سزا دے دیں، ہم نے جو کچھ دیکھ لیا ہے نا، اس کے بعد آپ ہمارے ٹکڑے کر دیں، آپ ہمیں جو مرضی سزا دے دیں، ہم انکار کرنے والے نہیں ہو سکتے. ہماری تو آنکھیں کھل گئی ہیں، ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ یہ سامنے جو بندہ ہے یہ کوئی جادوگر نہیں ہے،
یہ واقعی اللہ کا رسول ہی ایسا کام کر سکتا ہے۔ ظاہر ہے کہ وہ بھی رسولوں کی تاریخ سے اس زمانے میں لوگ واقف تھے، تو انہوں نے اسی وقت حضرت موسیٰ پر ایمان لانے کا اعلان کر دیا۔ اب ظاہر ہے کہ حضرت موسیٰ کے اس فتح کے بعد فرعون کو بہت غصہ آیا ہوا، فرعون نے ان جادوگروں کو سزا دی، وہ قتل کر دیا ہوگا، لیکن انہوں نے پیچھے نہیں ہٹے۔ اور اس طریقے سے یہ جو چیلنج دیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون نے، یہ چیلنج حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جیت لیا، اور سارے دربار میں، بنی اسرائیل میں، سارے لوگوں کو، مصر کے لوگوں کو، سارے ملک میں یہ خبر پھیل گئی کہ موسیٰ واقعی اللہ کے پیغمبر ہیں، اور انہوں نے بھرے دربار میں فرعون کے سارے جادوگروں کو شکست دے دی، اور ان جادوگروں نے اس کو مان بھی لیا کہ موسیٰ جادوگر نہیں ہے، اللہ کے رسول ہے۔ اس واقعے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو کہا کہ اب تمہارا اس کے سوا کوئی کام نہیں ہو سکتا کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ، تم میری بات مانو، اپنے آپ کو جو تم نے لوگوں کے سامنے خدا بن کر پیش کیا ہوا ہے یہ کہنا بند کرو۔ اب کیا بظاہر تو فرعون کو یہ بات مان لینی چاہیے تھی نا، تو کیا اس نے یہ بات مانی؟ یہ ہم آپ کو اگلی قسط میں بتائیں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ فرعون نے اس کا کیا جواب دیا۔ اس وقت تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔